سامعین حضرات، یہ پروگرام آپ کی خدمت میں ابو طالب رضوی کی جانب سے پیش کیا جا رہا ہے۔ نئی نئی نعتیں اور تقریریں روز آنا پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تمنا ملاحظہ فرمائیں کہ جلوہ ہمیں ایک بار دکھا کیوں نہیں دیتے، کہ جلوہ ہمیں ایک بار دکھا کیوں نہیں دیتے، دکھا کیوں نہیں دیتے، دکھا کیوں نہیں دیتے، کہ جلوہ ہمیں ایک بار دکھا کیوں نہیں دیتے، جلوہ ہمیں ایک بار دکھا کیوں نہیں دیتے، دکھا کیوں نہیں دیتے، کہ جلوہ ہمیں ایک بار دکھا کیوں نہیں دیتے، کہ جلوہ ہمیں ایک بار دکھا کیوں نہیں دیتے، کہ پردہ میرے سرکار اٹھا کیوں نہیں دیتے، پردہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بھائی کیا بات، زندہ باد، سرکار اٹھا کیوں نہیں دیتے، اٹھا کیوں نہیں دیتے۔ اب یہاں شاعری ملاحظہ فرمائے، محبت کے ساتھ بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، کہ بزدل نہیں سرکار پہ ہم دل سے فدا ہیں، واہ جو سرکار سے محبت، سبحان اللہ سبحان اللہ، صرف محبت کرنے والے بولیں گے، ملاحظہ فرمائے کہ بزدل نہیں سرکار پہ ہم دل سے فدا ہیں، کہ بزدل نہیں سرکار پہ ہم دل سے فدا ہیں، ہم امن کے پیکر کے گداؤں کے گدا ہیں، بزدل نہیں سرکار پہ ہم دل سے فدا ہیں، ہم امن کے پیکر کے گداؤں کے گدا ہیں، کہ یہ بات زمانے کو پتا کیوں نہیں دیتے، کیا بات ہے، سبحان اللہ، نبی نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، مسلک اعلی حضرت، جشن شہید اعظم کانفرنس، نعرہ تکبیر، ماشاءاللہ، پوری ذمہ داری، پورے جلسے کی ذمہ داری میرے بھائی عبدالحسن، بھائی عبدالحسن نام ہے، انہوں نے اٹھا رکھی ہے ماشاءاللہ۔ اب ایسے ہی اگر ادھر بھی کوئی پیدا ہو جائے، میں شعر دے رہا ہوں، بڑا خوبصورت شعر، ملاحظہ فرمائے، ایک بار عقیدتاً بولیں سبحان اللہ، کہ دیوانے ہو تم خواجہ کے اور شاہ جی میاں کے، واہ کیا بات، دیوانگی کا ثبوت دینا ہے، ملاحظہ فرمائے، کہ دیوانے ہو تم خواجہ کے اور شاہ جی میاں کے، حسنین کریمین کے اور پیارے رضا کے، کیا بات، کہ دیوانے ہو، دیوانے ہو تم خواجہ کے اور شاہ جی میاں کے، حسنین کریمین کے اور پیارے رضا کے، تم محفل میں ایک نعرہ لگا کیوں نہیں دیتے، تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ تاج الشریعہ، ماشاءاللہ، دیکھیے حضرات کہنا نہیں چاہیے لیکن ایک بچے نے آپ کی عزت بچائی ہے، ایک بچے نے آپ کی عزت بچائی ہے، میں پھر سے دے رہا ہوں، کا بھی حکم ہے، ملاحظہ فرمائے، ایک بار اور عقیدت سے بولیں سبحان اللہ، کہ دیوانے ہو تم خواجہ کے اور شاہ جی میاں کے، دیوانے ہو تم خواجہ کے اور شاہ جی میاں کے، حسنین کریمین کے اور پیارے رضا کے، حسنین کریمین کے اور
اور پیار رضا کے تو محفل میں ایک نعرہ لگا کیوں نہیں دیتے فردا میرے سرکار اٹھا کیوں نہیں دیتے اٹھا کیوں نہیں دیتے اور کلام طویل ہے مقتے سے پہلے ایک شعر اور سن لیجئے ملاحظہ فرمائے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ کہلا ہو کے سرکار کے ہر دور میں غازی کہ کہلا ہو کے سرکار کے ہر دور میں غازی عوشا کے پیمبر ہو تو بن جاؤ نمازی اللہ کہ کہلا ہو کے سرکار کے ہر دور میں غازی عوشا کے پیمبر ہو تو بن جاؤ نمازی کہ نجدی کو مساجد سے بھگا کیوں نہیں دیتے پردہ میرے سرکار اٹھا کیوں نہیں دیتے اٹھا کیوں نہیں دیتے ساتھ مقتا سنیں مراہدہ کہ پردہ میرے سرکار اٹھا کیوں نہیں دیتے اٹھا کیوں نہیں دیتے کہ ماں باپ ہیں بخشش کا ذریعہ کرو خدمت کہ ماں باپ ہے بخشش کا ذریعہ کرو خدمت عاجز ہے کمر لکھنے سے ماں باپ کی عظمت ملاحظہ فرمائیں کہ ماں باپ ہے بخشش کا ذریعہ کرو خدمت عاجز ہے کمر لکھنے سے ماں باپ کی عظمت ماں باپ کی خوشیوں کو جگا کیوں نہیں دیتے پردہ میرے سرکار تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ شہید اعظم نعرہ تکبیر زندہ باد زندہ باد منقبت امام حسین کا ایک مطلع دو تین شعر اور آپ تک پہنچاؤں اس کے بعد شہنشاہ ہندوستان جناب شہنشاہ ترنم جناب سعید اختر صاحب قبلہ آپ کے روبرو ہوں گے ملاحظہ فرمائے ایک بار درود پاک سنا دیجیے اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیہ الصلوۃ والسلام یا رسول اللہ یہ میری خوش نصیبی ہے اور آپ لوگوں کی یہ اچھائی ہے کہ آپ اپنے علاقے والے کو اس وقت اتنی بہتر طریقے سے سن رہے ہیں میں بہت خوش ہوں اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے آمین لہذا میں کچھ شعر دے رہا ہوں ملاحظہ فرمائے جی عطا کہ گھر بار سب لٹا کرے گھر بار سب لٹا کرے گھر بار سب لٹا کرے سرکار کا نام کہ گھر بار سب لٹا کرے گھر بار سب لٹا کرے سرکار کا نواسا گھر بار سب لٹا کرے سرکار کا نواسا کہ گھر بار سب لٹا کرے لٹا کر سرکار کا نواسا سرکار کا نواسا لایا ہے دی بچا کرے لایا ہے دی بچا کرے سرکار کا نواسا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ناری غوثیت مسلک اعلی حضرت سرزمین رضا نگر ناری تکبیر بچا کر سرکار کا نواسا علامہ رفیق صاحب قبلہ یہاں تشریف فرما ہے بڑی خوبصورت
سبحان اللہ. میں آپ کو مطلب دوبارہ پڑھ رہا ہوں. میرے بزرگ نے فرمائش کی, ملاحظہ فرمائے کہ گھر بار سب لٹا کر, گھر بار سب لٹا کر سرکار کا نواسا, گھر بار سب لٹا کر, گھر بار سب لٹا کر لٹا کر سرکار کا نواسا, سرکار کا نواسا لایا ہے دی بچا کرے, لایا ہے دی بچا کرے سرکار کا نواسا, لایا ہے دی بچا. سبحان اللہ سبحان اللہ, شعر سنے بہت اچھے. سبحان اللہ. سیدی کہ ہو عمر ہو عثمان یا علی ہو عثمان یا علی ہو ہے ہر نظر میں بہتر, ہے ہر نظر میں بہتر سرکار کا نواسا, ہے ہر ماشاء اللہ. بڑا ہی خوبصورت شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں, ملاحظہ فرمائے. اور ہم جب بھی کسی مصیبت میں پھنستے ہیں تو کس طریقے سے امام حسین کو یاد کرتے ہیں, ملاحظہ فرمائے کہ بہرے علم میں کشتی جب بھی پھنسی ہماری کہ بہرے علم میں کشتی جب بھی پھنسی ہماری آیا ہے یاد اکثر سرکار کا نواسا. دعا کے ساتھ ملاحظہ فرمائے, ایک بار عقیدت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ کہ میدان کربلا میں سجدہ ادا کیا ہے زخموں پہ زخم کھا کرے سرکار کا نواسا, زخموں پہ زخم کھا کرے سرکار کا.
اللہ کے ساتھ ملاحظہ فرما لے سبحان اللہ سبحان کہ گوہرے قمر لٹا کرے گوہرے قمر لٹا کرے لطف و کرم کرے گا گوہرے قمر لٹا کرے لطف و کرم کرے گا کہ گوہر قمر لٹا کرے لطف و کرم کرے گا لطف و کرم کرے گا تجھ پہ بھی روز محشر تم پہ بھی روز محشر سرکار کا نواسا ہم سب پہ روز محشر سرکار کا نواسا